إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم صدق الله العظيم ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھ لیجیے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وسلم میرے عزیز دوستوں محترم بزرگوں آج ایک بڑے ضروری عنوان پر بات کرنے کا ارادہ ہے اور وہ عنوان ہے حدیث کو ماننا کیوں ضروری ہے جس کو حجیت حدیث کہا جاتا ہے اور انگریزی میں دی اتھارٹی آف سننا پس منظر اس کا یہ ہے کہ میں کوشش کروں گا کچھ بیان نظریاتی بنیادی نوعیت کے ہو جائیں اس طرح کے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے دین اسلام کی جو بنیاد رکھی ہے وہ چار دلائل پر رکھی ہے نمبر ایک قرآن نمبر دو حدیث نمبر تین اجماع اور نمبر چار قیاس جب تک اور اس میں بھی بنیادی چیز قرآن و حدیث ہے جب تک قرآن و حدیث کو نہ مانا جائے تو اسلام کی شکل انتہائی ناقص رہتی ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بنیادی احکام بیان فرمائے ہیں قرآن مجید کا غالب حصہ ترغیب اور ترہیب پر ہے شوق دلانا ڈرانا قوموں کے قصے عاد نے کیا کیا سمود نے کیا کیا ہود نے کیا کیا قوم شعیب نے کیا کیا قوم لوط نے کیا کیا قوم سبا نے کیا کیا بنی اسرائیل والوں کے ساتھ کیا معاملات پیش آئے قارون نے کیا کیا اصحاب الایکہ نے کیا کیا اور اللہ نے ان کے ساتھ کیسا انجام کیا جس نے مانا اس کے ساتھ کیا ہوا جس نے نہ مانا اس کے ساتھ کیا ہوا دنیا کے پیچھے جو پڑ گیا اللہ نے کیسے ہلاک و برباد کیا دنیا کی خفت دنیا عارضی چیز ہے دنیا جی لگانے کی چیز نہیں ہے جنت کے تذکرے جہنم کے تذکرے تو قرآن کا جو غالب حصہ ہے وہ اس پر ہے جہاں تک رہی بات احکام کی کہ نماز روزہ زکاة حج نکاح طلاق عدت وراثت جہاد اور کاروباری معاملات اس پر قرآن نے بہت موٹی موٹی اصولی بات کہی ہے اور ان کی جو تفصیل آئی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آئی ہے 200 سال پہلے ایک فتنہ اٹھا ہمارے پاکستان اور ہندوستان میں اور یہ کہا جانا شروع کیا کہ اسلام جو ہے وہ اصل میں تو قرآن ہے اور اصل چیز تو اللہ کی کتاب ہے باقی جو حدیث ہے اس کو ماننا کوئی ضروری نہیں ہے اور اس کے لیے طرح طرح کے بوگس قسم کے دلائل گھڑے گئے بعض لوگوں کا یہ خیال ہوا یہ کہا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے تو قرآن کو کہا ہے ہدل للناس ساری دنیا کے لیے ہدایت تو حدیث کہاں سے آ گئی بیچ میں اور اللہ نے تو قرآن کو کہا ہے یہ آیت آپ بہت لوگوں سے سنتے ہوں گے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ کہ ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا تو اللہ تو قرآن میں کہہ رہے ہیں قرآن ہی ہے بس اور بلکہ اس سے بڑھ کر قرآن کی ایک آیت ہے اللہ نے فرمایا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ ہم نے آپ پر یہ عظیم کتاب نازل کی جو ہر چیز کو بیان کرنے والی ہے تو اعتراض کرنے والوں نے اور جن کا ایک فرقہ بن گیا ایک جماعت پوری دنیا میں بن گئی انہوں نے یہ کہا کہ جب اللہ قرآن میں کہہ رہے کہ قرآن ہر چیز بیان کر دیتا ہے
تو حدیث کی کیا ضرورت ہے اور اس سے آگے بڑھ کر قیاس کی، اجماع کی، علماء کی، فقہا کی، مفسرین کی، مفتیان کی کیا ضرورت ہے؟ قرآن سب کچھ ہے، بس سارے مسلمانوں کو قرآن پڑھنا چاہیے اور قرآن پڑھ کے عمل کرنا چاہیے، ظاہر بڑی اچھی بات لگتی ہے، واہ بھی واہ. اللہ قرآن میں بھی کہہ رہے ہیں واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں تفرقہ نہ کرو. اور اللہ کی رسی کیا ہے؟ وہ قرآن ہے. تو انہوں نے کہا دیکھو بھائی، اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں کہ اگر سارے مسلمان قرآن کو ماننے والے ہو جائیں تو جھگڑا نہیں ہوگا. یہ جو فرقے بنے تو اس لیے بنے کہ کوئی حدیث کو مانتا ہے، کوئی فقہ کو مانتا ہے، کوئی ایک امام کو مانتا ہے، کوئی تو سارے قرآن کو مانتے ہیں. تو باطل کا جو حربہ ہوتا ہے، باطل کا جو دعویٰ ہوتا ہے، وہ بظاہر بڑا خوشنما ہوتا ہے، اور باطل کیا کرتا ہے؟ اپنی گندگی اور غلاظت کو بڑے خوبصورت فوائل پیک میں لا کے، پنی چڑھا کے، ریبن چلا کے، پیکنگ کر کے، خوشبو مار کے لاتا ہے. اور جو ظاہر بین لوگ ہوتے ہیں، سادے لوگ ہوتے ہیں بیچارے، یا کم علم ہوتے ہیں، اور بدقسمتی سے افسوس کے ساتھ امت مسلمہ کی اکثریت کم علم ہے اس وقت، اپنے دین کی بنیادی باتوں کا بھی نہیں پتہ، قرآن کی چند آیتیں بھی یاد نہیں ہیں، قرآن کی چند آیتوں کا ترجمہ بھی نہیں آتا، اتنی پرلی درجے کی کم علمی. تو وہ بیچارے جب وہ چند باتیں، کوئی آدمی، پانچ دس آدمی اپنا منجن بیچنے کے لیے آ جائے، تو وہ فوراً وہ کہتے تھے واہ بھائی واہ، ہمارے مولوی صاحب نے تو یہ بات بتائی نہیں ہمیں، تو بڑی اچھی بات بتا رہے. تو ہندوستان میں سب سے پہلے اس نظریے کی طرف جس نے بات کی ہے، وہ معذرت کے ساتھ سر سید احمد خان صاحب ہیں، جن کا 1898 میں انتقال ہوا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ سر سید احمد خان صاحب پاکستان کی تحریک کے بہت پیش خیمہ، انہوں نے امت کا بڑا درد ان کے اندر تھا، اور انہوں نے مسلمانوں کو اٹھانے کے لیے بڑی کوشش کی، بڑے اچھے نظریے دیے، ان کی بہت سی باتوں سے ہمیں اتفاق بھی ہے. ہر آدمی کی ہر بات سے اختلاف نہیں ہوتا، میرا خیال میں آپ سب کو ڈونلڈ ٹرمپ کی تمام باتوں سے تو اختلاف نہیں ہوگا، بہت ساری باتیں صحیح بھی ہوں گی اس کی ظاہر ہے، لیکن بہرحال یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ کسی آدمی کی بات سے اختلاف یا اتفاق ہے، کیا اس کی اصولی باتیں صحیح ہیں یا نہیں ہیں. چھوٹے موٹے کام تو ہر آدمی اچھے کر لیتا ہے، اس میں تو کوئی غلط بات نہیں ہے. تو سر سید احمد خان صاحب نے اس طرف بات کی کہ قرآن سب کچھ ہے قرآن. اس کے بعد ذرا اور آگے جو ہے نا، وہ چراغ علی صاحب آئے، اور پھر مولانا عبداللہ چکرالوی صاحب آئے، اور پھر نیاز فتح پوری صاحب آئے 1966 میں، جن کی وفات ہوئی. اور یہ بڑے ادیب آدمی تھے اور بڑے شاعر آدمی تھے، اور ترجمہ قرآن بھی لکھا. علامہ عنایت اللہ مشرقی صاحب آئے 1964 میں، جن کی وفات ہوئی، اور انہوں نے خاکساران پاکستان کی تحریک چلائی تھی. ہمارے بزرگوں کو یاد ہوگا، خاکسار ہوتے تھے لال کپڑے پہن کر، اور ایک بڑا ایک پاکستان کی بڑی تحریک ایک چلائی تھی سوشلزم کے ساتھ ملے. بڑے پاکستان پر بڑے زمانے گزرے تحریکوں کے، یہ پڑھنے کی بات ہے، ہم اپنی تاریخ سے ناواقف ہیں، یہ بڑا المیہ ہے. کوئی آدمی، ڈاکٹر غازی صاحب فرمایا کرتے تھے، کوئی انسان اپنا ماضی بھول جائے، کل کیا کیا تھا، تو اس کی جگہ کیا ہوتی ہے؟ پاگل خانہ. پاگل ہو جاتا ہے، پاگل ہوتا ہے جس کو یاد نہیں ہوتا کل کیا کیا تھا، پرسوں کیا ہوا تھا. حافظہ جس کا ختم ہو جائے وہ پاگل ہو جاتا ہے، وہ لیونیٹک ہو جاتا ہے، انسین ہو جاتا ہے. جو قوم اپنا حافظہ بھول جائے، اس قوم کو یاد نہ رہے کل ہم نے کیا کیا تھا، ہمارے ساتھ کیا ہوا تھا، وہ قوم کی جگہ بھی پاگل خانہ ہے، وہ کسی کام کی نہیں ہے. آج ہمارے نوجوان اور ہم سوشل میڈیا، ہالی ووڈ، بالی ووڈ، لالی ووڈ، یہ فلمیں، ڈرامے، مذاق، تماشے، تقریریں، ہمیں اپنی تاریخ کا نہیں پتہ کہ سیرت کیا تھی، صحابہ کے واقعات کیا تھے، سلطنت امویہ نے کیا کیا، عباسیہ نے کیا کیا، کیا زبردست حکومت ہم نے اندلس میں کی ہے، کیا زبردست حکومت بغداد میں کی ہے، کیا ہمارا سنہری دور 800 سال تک ہندوستان میں رہے، کیا عظیم سلطنت عثمانیہ پوری دنیا پر علم سے، سائنس سے، ترقی سے، طاقت سے، ہر چیز سے حکومت کی ہے، ہمیں یاد ہی کوئی نہیں. تو جو آدمی آئے لولی پاپ لے کے، ہمیں چار باتیں کرے، ہم وہ جو اس کی ڈفلی بجانے کے پیچھے بھاگ جاتے ہیں. تو یعنی علیہ اللہ مشرقی صاحب نے، بیچاروں نے تحریک بڑی اچھی چلائی، لیکن یہ ان کا مسئلہ تھا کہ وہ بھی یہ سمجھتے تھے اخلاص کے ساتھ. بعض لوگ اخلاص کے ساتھ گمراہ ہوتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی جو گمراہانہ نظریات پر ہے وہ کوئی منافق ہو. آپ کا کیا خیال ہے؟ یہودی بہت سارے وہ سمجھتے ہیں یہودیت صحیح ہے، عیسائی سمجھتے ہیں عیسائیت صحیح ہے، قادیانی
کی بڑی تعداد یہ سمجھتی ہے یہی صحیح مذہب ہے. تو وہ اس کے بعد اچھا یہ جو چراغ علی صاحب تھے ان پر ایک بڑی حدیث آئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے قریب ایک زمانہ آئے گا کہ چند لوگ اپنی تخت پر ٹیک لگا کر وہ بات کریں گے اور کہیں گے جو اللہ نے نازل کیا ہے وہ تو صحیح ہے اور جو رسول اللہ نے کہا ہے اس کو ہم نہیں مانتے. تو یہ مولوی چراغ علی صاحب ایسی تھے, ان کا ایک تخت لگا ہوتا تھا, یہ تخت پر بیٹھتے تھے اور تخت پر بیٹھ کر یہ کہتے تھے کہ حدیث کیا ہوتی ہے, قرآن ہے سر. اور سب سے آخر میں اسلم جراج پوری صاحب آئے, انہوں کی غلام احمد پرویز صاحب آئے جن کی وفات جو پھر یہ 1903 میں جا کے ہوئی, انہوں نے پھر بڑی 1985 میں ہوئی پاکستان میں, یہ ابھی تقریباً 20 سال پہلے انہوں نے اس نظریے کو بہت پھیلایا. انہوں نے کتابیں لکھیں, معرف التفسیر لکھی, وہ انٹلیکچوئل آدمی تھا غلام احمد پرویز, اور بڑے بڑے بیوروکریٹس, بڑے پڑھے لکھے لوگ وہ ان کے دام فریب میں آئے اور انہوں نے یہ کہنا شروع کیا, اور یہ فتنہ بہت زیادہ بڑھکا تھا. پھر آج جو ہے اس زمانے میں بھی بہت سارے طبقات, بہت سارے لوگ ہیں جو یہ بات کرتے ہیں کہ قرآن سب کچھ ہے, حدیث کوئی نہیں. آپ کے طارق روڈ میں بھی ایک اسلامک پروپگیشن سینٹر کھلا ہوا ہے ایک صاحب کا, اور اس طرح کے لوگ جو یہ بات کرتے ہیں, اور زیادہ تر نوجوان لڑکے لڑکیاں, یونیورسٹیز کے لوگ یا پڑھے لکھے لوگ یا وہ طبقہ جو مولویوں سے بیزار ہیں, جو کہتا ہے کہ مولوی کہاں سے آ گئے بیچ میں, دین تو ہمارا ہے, وہ جو تنگ بیٹھے ہیں وہ ادھر بڑے خوش ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ ذرا پڑھی لکھی باتیں کرتے ہیں, ماڈرن باتیں کرتے ہیں, انگلش بولتے ہیں. اور یہ ایک فیشن ہے آج کل کا کہ اگر آپ کو بڑی اچھی بات کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ مولویوں کو برا بھلا کہیں تو سارے لوگ بڑے خوش ہو جائیں گے, یہ تو بہت اچھا آدمی ہے, اس کے بعد آپ اپنی بات شروع کریں لوگ آپ کی بات مانیں گے. تو یہ بہرحال ان حضرات نے یہ میں تاریخ بیان کر دی. اب ہم آ جاتے ہیں کہ یہ حضرات کیا بات کرتے ہیں, کن دلائل کی بنیاد پر لوگوں کو بہکاتے ہیں کہ قرآن ماننا چاہیے حدیث نہیں ماننی چاہیے, اور اس کا جواب کیا ہے. ان میں بعض لوگوں نے تو یہ بات کہی کہ حدیث کچھ بھی نہیں ہے, لیکن اکثر جو لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ حدیث کو ہم مان تو لیں گے لیکن اس کی حجت نہیں ہے. یہ بات سمجھے ذرا, بڑے غور سے سمجھنے کی بات ہے. بھائی میرے شیخ ہیں نا, میرے استاد ہیں, میرے عالم ہیں, وہ بہت بڑے عالم ہیں, بہت بڑے استاد ہیں, ٹھیک ہے, اور وہ کوئی بات کہتے ہیں, اچھی باتیں کہتے ہیں, کیا ان کی بات ماننا اسلام کا حکم ہے؟ کیا اللہ نے مجھے کہا ہے کہ مولانا فلاں صاحب کی ساری باتیں ماننی ہیں یا فلاں شیخ صاحب کی ساری باتیں ماننی ہیں اور یہ دین ہے, بات نہیں مانو گے تو دین خراب ہو جائے گا, کیا یہ ضروری ہے؟ نہیں ضروری. کیا امام ابو حنیفہ کی بھی ساری باتیں ماننا ضروری ہے؟ نہیں ضروری. دنیا کی بڑی تعداد امام ابو حنیفہ کی باتیں نہیں مانتی, وہ امام مالک کی مانتی ہے, امام شافعی کی مانتی ہے, امام احمد بن حنبل کی مانتی ہے. کیا امام احمد بن حنبل کی ساری باتیں ماننا ضروری ہے؟ کوئی ضروری نہیں. کیا امام بخاری کی ساری باتیں ماننا ضروری ہے؟ کوئی ضروری نہیں, کیونکہ امام بخاری اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے تو نہیں ہے نا, امام ابو حنیفہ اللہ کی طرف سے بھیجے ہوئے تو نہیں ہے نا, علماء دیوبند, علماء بریلی, علماء حدیث اللہ کی طرف سے علماء ہیں, اچھی بات کرتے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں, لیکن اگر میں ان کی کوئی ایک بات نہ مانوں میرے پہ کوئی فتویٰ نہیں لگ سکتا کہ آپ نے فلاں مولوی صاحب کی فلاں بات کیوں نہیں مانی. نہیں مانی کوئی بات نہیں. اچھا اگر قرآن کی کوئی ایک بات کوئی آدمی نہ مانے, کوئی کہے میں قرآن کی ساری باتیں مانتا ہوں ایک آیت نہیں مانتا, اس کو ہم کیا کہیں گے؟ دائرہ اسلام سے خارج ہے, کہ قرآن سارا ماننا ضروری ہے. اب آ جائے حدیث کی کیا حیثیت ہے, کیا حدیث اس درجے میں ہے جیسے میرے استاد کی بات ہے, کوئی تاریخ کی بات ہے, امام ابو حنیفہ کی بات ہے, کہ جو اچھی باتیں مجھے لگیں گی میں مان لوں گا, بعض باتیں نہیں بھی مانوں گا, تو کیا ایسا آدمی مسلمان رہ سکتا ہے جو کہے کہ رسول اللہ کی جو بات مجھے اچھی لگے گی میں مانوں گا, جو بات نہیں اچھی لگے گی میں نہیں مانوں گا؟ یا اس کی حیثیت اس طرح ہے کہ جس طرح قرآن سارے کے سارا ماننا ہے تو اصولاً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بات ثابت ہو جائے اس کو ماننا اسلام کا حصہ ہے, جو نہیں مانے گا اس کے اسلام میں نقصان آ جائے گا, اس کا اسلام ناقص ہو جائے گا, وہ فاسق ہو جائے گا, گمراہ ہو جائے گا. اور اگر کوئی یہ کہے کہ میں حدیث کو بحیثیت حدیث قرآن کی دلیل اتھارٹی نہیں مانتا اسلام کی, وہ دائرہ اسلام میں نہیں رہے گا. اس کی وجہ میں عرض کرتا ہوں, یہ اہل سنت والجماعت کا موقف ہے ازل سے, شروع سے جتنی امت کے علماء گزرے ہیں, حنفیہ, شافعیہ, مالکیہ, محدثین بخاری, مسلم, ترمذی, ابن تیمیہ, اور آج تک سارے جتنے 1200 سال میں 1300 سال میں, سب کا یہ موقف ہے.
کہ حدیث حجت ہے، حدیث اسلام کا ایک ستون ہے، اس کو جو گرائے گا وہ اسلام کو گرائے گا، وہ مسلمان نہیں کہہ سکتا اپنے آپ کو۔ مثال سمجھے، قادیانی قرآن کا اکثر حصہ مانتے ہیں، شاید 95% حصہ وہ کہتے ہیں ہم مان لیتے ہیں، وہ آپ اگر ملیں گے آپ پہچان بھی نہیں سکیں گے، وہ نماز بھی ہماری طرح پڑھ لیتے ہیں، روزہ بھی رکھتے ہیں، حج بھی کرنے کو کہتے ہیں اگر ان کو جگہ مل جائے، ورنہ تو پابندی لگ گئی ہے، اور زکوٰۃ بھی دیتے ہیں، ہم سے زیادہ دیتے ہیں۔ تو سوال یہ ہوگا کہ آپ ان کو کافر کیوں کہتے ہیں؟ بولے جی قرآن کی دو آیتیں، چار پانچ آیتیں نہیں مانتے۔ لیکن وہ جو آیتیں نہیں مانتے وہ اسلام کا ایک اہم اصول ہے، وہ ایک ستون ہے، وہ بنیاد ہے، اس کو جو نہ مانے وہ قائم نہیں رہ سکتا۔ جیسے کوئی کہے میں ساری باتیں مانتا ہوں لیکن اللہ کو ایک نہیں مانتا اور میں مسلمان ہوں، کیا خیال ہے اس بارے؟ اسی طرح جو آدمی کہے میں ساری باتیں مانتا ہوں، کیونکہ جب حدیث کو نہیں مانے گا تو وہ رسالت کا منکر ہوگا۔ کس کا منکر ہوگا بھائی؟ وہ محمد الرسول اللہ کا منکر ہے، کیونکہ لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے اللہ کی ماننی ہے، وہ تو قرآن میں آ گیا۔ محمد الرسول اللہ کا مطلب ہے محمد رسول اللہ کی ماننی ہے، وہ کیسے مانو گے الگ سے؟ وہ تو حدیث ہے، تو وہ منکر ہے، لہٰذا وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ کوئی اور آدمی ہو سکتا ہے۔ دنیا میں بہت سارے غیر مسلم ایسے ہیں جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا اچھا آدمی سمجھتے تھے۔ خود مائیکل ہارٹ نے جو کتاب لکھی تھی 100 Most Successful People اور دنیا کے سب سے 100 کامیاب آدمی، اس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سب سے پہلے لکھا تھا، تو کیا وہ مسلمان ہو گیا تھا یہ کہنے سے؟ نہیں ہوا تھا۔ دنیا میں لارڈ برٹن اور بہت سارے لوگ ایسے گزرے ہیں ابھی بھی جو کہتے ہیں محمد رسول اللہ بہت اچھے آدمی ہیں، کیا اچھا آدمی کہنے سے کوئی مسلمان ہو جائے گا؟ اب آپ آیتیں سنیں، اللہ قرآن مجید میں فرما رہے ہیں، یہ اعتراض تھا نا کہ قرآن میں سب کچھ آ گیا ہے اور قرآن ہی مان کے چلنا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن فرما رہے ہیں، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ کی قسم، فلا وربک، اور انداز بھی کیا ہے، محمد تیرے رب کی قسم، محمد تیرے رب کی قسم، حالانکہ اب بات یہ بنتی ہے اللہ کی قسم، میری قسم، محمد جو تیرا رب ہے نا، محمد میں اس کی قسم کھا کر کہہ رہا ہوں، حالانکہ وہ کون ہے؟ وہ اللہ خود ہی تو ہے، اللہ اکبر۔ محمد تیرے رب کی قسم، اللہ نے اپنے آپ کو اپنی پوزیشن سے آگے لا کے محمد کے رب کی پوزیشن پہ لے گئے اور کہا محمد تیرے رب کی قسم، گویا کہ اللہ یہ اظہار فرمانا چاہ رہے ہیں کہ جو محمد کا رب ہے وہ کیا رب ہوگا؟ محمد جیسی عظیم ہے ذات جس کو اپنا رب بنا کے بیٹھی ہے وہ کیا رب ہوگا؟ وربک لا یؤمنون، یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے، کوئی اسلام میں نہیں آ سکتا، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، محمد جب تک آپ کو قاضی نہ بنا لیں اپنے تمام فیصلوں میں۔ اس میں ہوا کیا تھا، اصل میں ایک قصہ تھا، مختصر عرض کرتا ہوں، آپ حضرات نے سنا ہوگا کہ ایک منافق تھا، اس کا ایک یہودی سے جھگڑا ہو گیا، تو وہ محمد رسول اللہ کے پاس چلے گئے فیصلہ کرانے، یہودی نے بھی کہا ٹھیک ہے، تو جب فیصلہ کیا تو محمد رسول اللہ نے یہودی کے حق میں فیصلہ کیا، تو منافق کہنے لگا کہ مجھے ذرا مزہ نہیں آیا، ایسا کرتے ہیں عمر سے فیصلہ کراتے ہیں، تو یہودی نے بھی کہا ٹھیک ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یہودی عیسائیوں کو بھی پتا تھا مسلمان سچ بولتا ہے، مسلمان انصاف کرتا ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میں مسلمان کے حق میں فیصلہ کروں، ہم تو یہی کرتے ہیں نا آج کل، مسلمان ہے تو زندہ باد، کافر ہے تو مردہ باد، یہ نہیں دیکھیں گے حق پر کون ہے، تو اور کا نہیں، تو کہا عمر، اور منافق کو خیال یہ تھا کہ عمر چونکہ کافروں پر بڑے سخت ہیں تو وہ اس کے خلاف فیصلہ کریں گے۔ یہودی نے کہا چلو جی، حضرت عمر کے دروازے پہ گئے، دستک دی، کہا کیا ہوا؟ کہا بھائی یہ مسئلہ ہے، آپ فیصلہ فرمائیں۔ تو یہودی نے کہا ایک منٹ ٹھہر جائیں، آپ کے نبی فیصلہ کر چکے ہیں۔ اس نے عمر نے کہا اچھا فیصلہ کر چکے ہیں؟ کہا ہاں۔ کہا پھر تم کیوں آئے؟ کہا بھائی میں نے کہا ذرا آپ سے دوبارہ کرائیں۔ حضرت عمر نے کہا ٹھہرو ذرا میں آتا ہوں۔ اندر گئے، تلوار لے کے آئے، اس کا گردن اڑا دی اس منافق کی۔ سارے صحابہ نے بڑا بھگیا، وہ ایک مسلمان کو مار دیا عمر نے، توبہ توبہ، تو بڑا غلط کام کیا۔ اللہ کے نبی آئے، اللہ کے نبی نے فرمایا عمر تم نے کیا کام کیا بھائی، ایسے تو نہیں گردن توڑی۔ اللہ نے حضرت عمر کی تائید میں قرآن اتار دیا، فلا وربک لا یؤمنون، اللہ کی قسم کوئی آدمی مومن مسلمان اس وقت تک نہیں ہو جاتا جب تک کہ میرے نبی آپ کو اپنا قاضی نہ بنا لے زندگی کے ہر معاملے میں، آپ کی ہر ہر بات کو نہ مان لے زندگی کے ہر معاملے میں۔
اور بات مان نہ لے بلکہ پھر اپنے دل میں آپ کی بات ماننے میں ذرا بھی رکاوٹ نہ پائے, ہچکچاہٹ نہ ہو دل میں کہ یار میں مانوں کہ نہ مانوں, یہ بھی نہ ہو. اگر یہ بھی ہوئی تو اسلام خطرے میں, رسول اللہ کے عمل یا حکم کے بارے میں ہچکچاہٹ بھی آگے پتہ نہیں صحیح ہے کہ نہیں ہے کسی سنت کے بارے میں, تو وہ بھی بڑا خطرناک, اسلام خطرے میں پڑ جائے گا. وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا, اور پوری طرح اپنا سر جھکا دے. یُسَلِّمُ تَسْلِيمًا کا معنی ہے کمپلیٹ سرینڈر, 100% سرینڈر اللہ کے نبی کے حکم کے آگے اپنے آپ کو کر لے, اس کے بغیر مسلمان نہیں ہوگا. اچھا جی, منکرین حدیث نے کو شیطان نے ایک اور دلیل سکھائی, کہا بھائی بات یہ ہے کہ ہم تو نہیں کہہ رہے ہم محمد کو نہیں مانتے, ہم مانتے ہیں محمد رسول اللہ کو, لیکن قرآن کو ماننا جو ہے نا وہ رسول اللہ کو ماننا ہے. قرآن کو مان لیا کیونکہ رسول اللہ قرآن لے کے آئے تو مان لیا, تو اس میں الگ سے کوئی ماننے کی ضرورت نہیں ہے. اچھا جی آؤ, قرآن کو تو آپ مانتے ہیں نا, قرآن سے پوچھ لیں. قرآن کہہ رہے محمد رسول اللہ کے فرائض منصبی کیا ہیں, یتلو علی نہیں یتلو علیم آیاتی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. محمد کیا کام کریں گے, قرآن کی آیتیں تلاوت کر کے سکھائیں گے. قرآن کی تلاوت کیسے کرنی ہے, اس علم کو قاری حضرات نے لیا تو قرآن کی قراءت ایک الگ علم بن گئی, سکھائی کس نے, رسول اللہ نے. اور ویزکیہم, ان کا دل صاف کریں گے عجب سے, تکبر سے, بغض سے, چوری سے, حرص سے, لالچ سے, نفرت سے, دنیا کی محبت سے دل کو صاف کریں گے. دل کے اندر شجاعت ڈالیں گے, سخاوت ڈالیں گے, اللہ کی محبت ڈالیں گے, مخلوق کی شفقت ڈالیں گے, تواضع ڈالیں گے, غنا ڈالیں گے, دل کی امیری ڈالیں گے, اثار کرنا ڈالیں گے. یہ دل کو صاف کرنا, غیبت نکلے گی, چغلی نکلے گی, دل کا گند نکلے گا. اس کام کو صوفیاء کرام نے لے لیا, تو صوفیاء کرام رسول اللہ کا یہ کام کرتے ہیں اس وقت سے لے کر آج تک, کہ دلوں کی صفائی کرتے ہیں, انسان کو اوور ہال کرتے ہیں, اس جسم کا کار واش کرتے ہیں پورا, اس کے اندر باہر سے صفائی کر کے انجن نیا کر کے ایمان والا دل نکال کے لاتے ہیں. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ, اور کیا کام کرتے ہیں اللہ کے نبی, اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں آل عمران آیت نمبر 64, قرآن سکھاتے ہیں, وَالْحِکْمَةَ, اور حدیث سکھاتے ہیں. اللہ کہہ رہے ہیں قرآن سکھانا الگ بات ہے, حدیث سکھانا, منکرین حدیث نے کہا کہ قرآن کو مان لو گے تو حدیث بھی ہو جائے گی, اللہ نے اس کا الٹا کر دیا, وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا, محمد کو مانو گے تو ہدایت پہ آؤ گے. اللہ کہہ رہے محمد کو مانو گے تو قرآن کو مانو گے, محمد کو نہیں مانا تو قرآن بھی نہیں مانا. اِن تُطِعُوهُ, صرف اور صرف محمد کی اطاعت ہی میں ہدایت پاؤ گے. محمد کی غلامی ہے سند آزاد ہونے کی, خدا کے سایہ توحید میں آباد ہونے کی. انہوں نے کہا کہ قرآن کو ہم کچھ سمجھ لیں گے, اللہ کہہ رہے قرآن کو نہیں سمجھ سکو گے جب تک کہ میرا محمد عربی تمہیں نہیں سمجھائے گا. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ, سورہ نحل آیت نمبر 44, اللہ نے فرمایا کہ ہم نے یہ قرآن اس لیے نازل کیا ہے میرے حبیب کہ آپ لوگوں کو سکھا دیں, سمجھا دیں, بیان کر دیں, تشریح کر دیں. محمد رسول اللہ کی تشریح کے بغیر کوئی آدمی قرآن کو سمجھ سکتا؟ صحابہ نہیں سمجھے تھے. تو اس آیتوں سے واضح ہو رہا ہے, اللہ قرآن میں بار بار کتنی مرتبہ کہہ رہے ہیں اطیع اللہ و اطیع الرسول, اللہ کی بھی اطاعت کرو رسول کی بھی اطاعت کرو. جب واؤ اور آتے ہیں اس کا مطلب میں اور ہوں, میں اور ہوں. میں نے کہا میں بھی آیا اور ساجد صاحب بھی آئے, میں بھی آیا اور عیسیٰ صاحب بھی آئے, کیا مانا ہم دونوں ایک ہی آدمی ہے؟ اور کا مطلب یہ اور ہے, یہ اور ہے. اللہ کہہ رہے اللہ کی بھی اطاعت کرو, رسول کی بھی اطاعت کرو, حکمرانوں کی بھی اطاعت کرو, سب الگ لوگ ہیں, الگ بات ہے. تو یہ قرآن کی چند آیتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کر دیں. باقی ایک موٹی موٹی بات, اسلام کیا ہے؟ نماز ہے. کیا نماز کے احکام قرآن میں ہیں؟ نماز پانچ وقت یہ بھی نہیں ہے قرآن میں. نماز کے فرض کیا ہے, واجب کیا ہے, ظہر کتنی رکعت ہے, عصر کتنی رکعت ہے, سجدہ سہو کب کرنا ہے, واجب کیا ہے, وتر کیا ہے, فرض کیا ہے, اتحیات میں کیا بیٹھنا ہے, تشہد کیا پڑھنا ہے, رکوع میں کیا کرنا ہے, سجدے, یہ کوئی بات قرآن میں نہیں ہے. قرآن میں رکوع کرو, سجدہ کرو, نماز پڑھو, بس. صبح نماز پڑھو, شام نماز پڑھو, خلاص. نماز قائم کرو بس. تو اس کا مطلب ہے ایسے گمراہ لوگوں کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ وہ سارا دین برباد کر دیں, کیونکہ آپ نے حدیث کو نکال دیا تو نماز کا طریقہ ختم ہو گیا.
چنانچہ غلام احمد پرویز کا میں آپ کو بات سناؤں گا، اس نے یہی کہا تھا کہ یہ جو ہے نا، یہ مذہب نے نماز زکوٰۃ روزے کو دین بنا کر بڑا کمال کر دیا، یعنی وہ نماز زکوٰۃ روزے کا بھی انکار کر دیا. اور غلام احمد پرویز نے کہا تھا کہ دین نے قیام صلاۃ کا حکم دیا تھا، یعنی قرآن نے تو کہا تھا کہ قیام نماز قائم کرو، مذہب نے اس کو نماز پڑھنا بنا دیا، یعنی نماز نعوذ باللہ غلط ہے. اور کیا کہا جی، اور یہ انہوں نے یہ بات، یہ آج کل گھوم رہی ہے باتیں، جو ہمارا انٹلیکچوئل طبقہ ہے، جو نوجوان یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں، ان کو اس طرح گمراہ کیا جا رہا ہے مولویوں سے دور کرنے کے عنوان پر. مولوی تو غلط باتیں کرتے ہیں، ہم تمہیں بتاتے ہیں دین کیا ہوتا ہے، ذرا چار جملے انگریزی کے کہہ لیے، ہمارے ہم بھی سارے ڈھیر ہو جاتے ہیں نا جس نے انگریزی چار جملے کہہ لی. تو اس نے کہا کہ میرا دعویٰ تو یہ کہ نمازیں صرف دو ہیں. اور کیا کہا جی، مذہب میں نماز روزہ صدقہ خیرات یہ خوش آمدانہ مسلک ہے، یعنی منافقت ہے. کیا نماز، کیا روزہ، کیا زکوٰۃ. زکوٰۃ کا مطلب ہے دل کو صاف کرنا، حج کا مطلب ہے اللہ کا ارادہ کرنا. اور کہا جی حج ایک بین الاقوامی کانفرنس ہے، حج میں جو قربانی ہوتی ہے اس کا مقصد ہوتا ہے اس کانفرنس میں آئے ہوئے لوگوں کو کھانا کھلانا، باقی قربانی شربانی کوئی نہیں. تو مطلب کیا ہے کہ دین کی بنیادوں پر پھاوڑا چلا دیا. تو آپ مجھے بتائیے، نماز کے احکام، زکوٰۃ کی پرسنٹیج قرآن میں ہے؟ نہیں ہے. سال بعد ہوگی قرآن میں ہے؟ نہیں ہے. حج کے تفصیلی احکام کیا ہیں قرآن میں ہے؟ نہیں ہے. حدیث میں ہے. پھر فقہا نے اس کو اور پھیلایا، اور لمبا کیا، استنباط کیا، اور آج تک اسلام کے فقہا مفتیان کرام قرآن و حدیث کے روشنے میں مسائل کو پھیلائے جا رہے ہیں، پھیلائے جا رہے ہیں. نئی ایجادات آ رہی ہیں، نئے کیسز آ رہے ہیں، نئی صورتیں آ رہی ہیں، تو وہ لمبا سلسلہ چلا آ رہا ہے. جہاز آیا تو جہاز میں نماز کیسے پڑھنی ہے تو حدیث میں بھی نہیں ہے، ٹرین میں نماز کیسے پڑھنی ہے حدیث میں بھی نہیں ہے، اسٹاک ایکسچینج کے کیا مسائل ہیں، کیا جائز تو حدیث میں بھی نہیں ہے. قرآن و حدیث کے اصول اور لاس کو لے کے فقہاء کرام اور مفتیان کرام نے اس کو واضح کیا. تو یہ خلاصہ، آج بڑی مختصر بات مرنا، اس پر ایک لمبی بات ہم کراتے ہیں، ورک شاپ کراتے ہیں. خلاصہ اس بات کا یہ ہوا کہ اسلام کے اصول میں قرآن کو ماننا بھی ضروری ہے، اور حدیث کو اتھارٹی ماننا ضروری ہے. حدیث کو ماننا کافی نہیں ہے، یہ ماننا کہ حدیث اسلام کی بنیاد ہے. حدیث کو بحیثیت حدیث نہ ماننے والا مسلمان نہیں ہے، چاہے وہ جتنی اچھی باتیں کرے، حدیث کوٹ بھی کرے، لیکن وہ کہے حدیث سے فرض ثابت نہیں ہوتا، حدیث سے واجب ثابت نہیں ہوتا، حدیث سے سنت ثابت نہیں ہوتی. ہوتی ہے، جس طرح قرآن سے فرض اور واجب ثابت ہوتا ہے، حدیث سے بھی فرض واجب ثابت ہوتا ہے. جس طرح قرآن سے کوئی چیز حرام ہو جاتی ہے، حدیث سے بھی حرام ہو جاتی ہے. میرے یا میرے شیخ کے کہنے سے کوئی چیز حرام نہیں ہو سکتی، یاد رکھیں. میری جماعت بھی کسی چیز کو حرام کہہ دے سارے مل کر، حرام نہیں. 100 ولی بھی خواب دیکھ لیں، حرام کچھ نہیں ہوتا، فرض بھی کچھ نہیں ہوتا. حرام اور فرض واجب ہوتا ہے تو کس سے ہوتا ہے؟ قرآن سے، حدیث سے، یا اس کی روشنی میں کیے گئے قیاس سے اور اجماع سے. تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا اور اس کو ضروری سمجھنا. اب یہ اور بات ہے کہ ایک آدمی بیچارہ کمزور مسلمان ہے، ہماری طرح کا، میری طرح کا گناہ گار مسلمان ہے، اس کا پورا یقین ہے کہ اللہ کے نبی کی ہر بات سخت صحیح ہے اور ضروری ہے، اور حلیہ بھی ویسے ہی کرنا ضروری ہے، اور دل کو بھی ویسے ہی بنانا ضروری ہے، اور کاروبار کو بھی ویسے. لیکن وہ بیچارہ کمزوری کی وجہ سے کر نہیں پا رہا، شیطان بھی آ گیا ہے، نفس بھی آ گیا ہے. اس کی خیر ہے انشاءاللہ، وہ عقیدے میں سمجھتا ہے کہ حدیث ضروری ہے، بھائی حدیث کی ہر بات ماننا ضروری ہے، لیکن بیچارہ کہیں کہیں پھسل جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرما. لیکن جو یہ کہے کہ حدیث ماننا کہاں ضروری ہے، حدیث تو، اور ایک بات رہ گئی بڑی اہم ہے، وہ پھر کبھی کریں گے، کہ حدیث تو 300 سال بعد لکھی گئی. سنا اعتراض آپ حضرات نے، ہے جی، لوگ کہتے ہیں حدیث تو 300 سال بعد لکھی گئی. اس کی وجہ یہ کہ امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ 3ری صدی ہجری میں آئے، تو وہ بے وقوف یہ سمجھتے ہیں کہ امام بخاری نے پہلی کتاب لکھی حدیث کی، حالانکہ حدیث کی کتابیں تو بہت پہلے سے لکھی، صحابہ نے لکھی ہیں. تو یہ بھی ایک اعتراض، یعنی جہالت اور کم علم لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے گھما پھرا کے الٹے سیدھے اعتراض. اللہ جزائے خیر دے علماء حقہ کو، ہمارے فقہا کو، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ قیامت تک اسلام پر فتنے آتے چلے آئیں گے، لوگ اسلام کی غلط تعبیر تشریح کریں گے، لیکن قیامت تک وہ لوگ بھی رہیں گے، وہ علماء بھی رہیں گے، جو ان فتنوں کو رد کریں گے اور لوگوں کو صحیح صاف اسلام بتائیں گے کہ بھئی یہ اسلام ہے اور یہ غلط بات ہے. تو ہمیں دعا کرنی چاہیے اللہ ہمارے علماء حقہ کو سلامت رکھے، اور اللہ تعالی ہمیں ان کی صحبت لینے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.